ذرائع کے مطابق نیب افسران نے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے بچوں کے خلاف دائر عبوری ریفرنس سے متعلق دستاویزات احتساب عدالت اسلام آباد میں جمع کرائیں۔ نیب حکام مطلوبہ دستاویزات بند باکسز میں رجسٹر آفس لے کر آئے۔ دستاویزات لندن میں ایوان فیلڈ پراپرٹی سے متعلق ہیں۔ ذرائع کے مطابق عبوری ریفرنس میں سابق وزیر اعظم سمیت مریم نواز بھی ملزم نامزد ہیں۔ حسن حسین نواز اور کیپٹن صفدر بھی ایوان فیلڈ ریفرنس میں ملزم نامزد ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ احتساب عدالت اسلام آباد کے رجسٹر آفس کی جانب سے دستاویزات کی جانچ پڑتال کے بعد لندن فلیٹس اور فلیگ شپ ریفرنس نیب کو واپس بھجوا دیے گئے ہیں۔ رجسٹر آفس نے نیب کو ریفرنس کی تکنیکی خامیاں دور کر کے 14 ستمبر تک دوبارہ جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ نومبر کو صرف 3 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیلیں مقرر کی گئی ہیں، جبکہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ اور 5 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ درخواست گزاروں کا موقف ہے کہ پاناما فیصلے پر 5 معزز ججز نے دستخط کیے، اس لیے نظر ثانی کی درخواستوں کو سننے کے لیے وہی بینچ مقرر کیا جائے۔